अस्सलाम वालेकुम। चैप्टर नंबर 1 आपके पास कुरान मजीद का तारुफ कंप्लीट हो चुका है। आपका मौज़ूआत मुताले में कुरान मजीद का तारुफ चैप्टर नंबर 1 आपका कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आपके पास आता है चैप्टर नंबर 2 अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अताअत, ये भी कंप्लीट हो चुका है आपका। आज चैप्टर नंबर 3 हम स्टार्ट लेंगे, इल्म की फ़र्जियत व फजीलत, यानी इल्म के क्या मायने हैं, इल्म क्या ज़रूरत है, इल्म के बारे में यानी क्या बात आती है। स्टार्ट। इल्म के मायने ये जानना और आगाह होना। अल्लाह ताला के अपने बंदों पर बेहद एहसानात हैं। इनमें से एक एहसान इल्म है जो उसने अपने बंदों को अता किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही नाजिल हुई इसमें इरशाद है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अकरमुल लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। सूरह अलक़ की आयत नंबर 125 है ये। इसका तर्जुमा क्या है आपके पास देखिए, अपने परवरदिगार का नाम लेकर पढ़िए जिसने पैदा किया, जिसने इंसान को खून की फुटकी से बनाया। पढ़िए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का परवरदिगार बड़ा करीम है जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया और इंसान को वो बातें सिखाई जिनका उसको इल्म ना था। यानी आयतों मुबारका जो है वो आप अच्छी तरह से तिलावत कीजिएगा। मैंने सिर्फ पढ़िए, तिलावत नहीं की, आप तिलावत कीजिए सही से। तिलावत के बाद देखिए तर्जुमा क्या है आपके पास। आयत नंबर 125 का तर्जुमा है, यानी अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहा है, जब अल्लाह ताला ने वही नाजिल की तो उस वही के अंदर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने परवरदिगार का नाम लेकर पढ़िए, यानी अल्लाह अपने रब का नाम लेकर पढ़िए जिसने पैदा किया। किसका पैदा किया? यानी जिसने इंसान को पैदा किया। वही खालिक रब्बुल इज़्ज़त है जो पूरी मखलूक को पैदा करता है, जिसने इंसान को पैदा किया है, जिसने इंसान को खून की फुटकी से बनाया, यानी एक छोटे से नुक्ते से अल्लाह ताला ने जो है इंसान को पैदा किया। ये सोचे समझने की बात हो, ये खालिक कायनात ही कर सकता है, कोई आम शख्स नहीं कर सकता, ना कोई आम ज़ात कर सकती है। पढ़िए और आप शासन का परवरदिगार बड़ा करीम हो। ये भी बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला कह रहा है कि पढ़िए, अल्लाह ताला तो बहुत ज़्यादा परवरदिगार जो है तुम्हारा जो है वो बड़ा करीम है, रहीम है, बहुत गफूर रहीम है, बहुत ज़्यादा करम करने वाला है, जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया, जो इंसान को जो है कलम के ज़रिए इल्म सिखा रहा है और इंसान को वो बातें सिखाई जिनका उसको इल्म ना था। यानी इंसान को बहुत सारी बातों का इल्म ना था, लेकिन अल्लाह ताला ने इल्म के ज़रिए, कुरान पाक के ज़रिए, वही के ज़रिए इंसान को तमाम बातों से आगाह किया। अब आगे आता है हमारे पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम, यानी तलब इल्म हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज है। इसलिए मुसलमान पर लाजिम है कि वो तलब इल्म में कोताही ना करे। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है। अगर हम देखें तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, यानी ऐसे हर मुसलमान यानी जो है इल्म की तलब जो है, तलब इल्म हासिल करना जो है वो हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज है, ताकि उसे पता चले कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है, उसके अंदर ख़राबी क्या है, इंसान को ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, किस अंदाज में उसको अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, किस महवर पर लेके चले, किस मकसद के तहत गुजारनी है। इसीलिए कहा गया है कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज़ है। इसीलिए मुसलमान पर लाजिम है कि वो तलब इल्म में कोताही ना करे, यानी कोताही ना करे यानी वक्त ज़ाया ना करे और इल्म हासिल करता रहे। इल्म की अहमियत से मुतालिक देखिए, इंसान ज़मीन पर अल्लाह ताला का खलीफा और नाइब है। यह बात हकीकत है कि अल्लाह ताला ने इंसान को ज़मीन पर पैदा किया है और ज़मीन पर अल्लाह ताला ने उसको नाइब बनाया है, अपना खलीफा बनाया। वो किस तरह, अगर कोई सदर है, कोई वज़ीर आज़म है, कोई अगर हमारा हुक्मरान है, अगर उसको ये ओहदा मिला है तो इसका मतलब ये है कि उसके लिए कुछ हुदूद मुकर्रर हैं, कुछ ऐसी जो है अहकामात उसको दिए गए हैं ताकि वो दुनिया के अंदर जो है लोगों के हवाले से जो उनकी खिदमत करे और यहाँ हुकूमत करे। लेकिन ये अल्लाह ताला का वो खलीफा और नाइब की हैसियत से काम करेगा। वो हुक्मरान नहीं है, हाकिम नहीं समझेगा अपने आप को, बल्कि वो नाइब और खलीफा है जिसको कुछ हुकूक दिए गए हैं, जिसको कुछ जिम्मेदारियाँ दी गई हैं, उन जिम्मेदारियों को उसको पूरा करना है। इसे इल्म ही की वजह से बाकी मखलूक़ात पर यह फजीलत हासिल है। यानी अगर इल्म दिया जाए, यानी इन्हें जो है इस इल्म ही की वजह से बाकी मखलूक़ात पर फजीलत हासिल है इंसान को। देखिए अल्लाह ताला ने इंसान को इल्म से नवाजा है और इल्म ही की वजह से बाकी मखलूक़ात पर इंसान को फजीलत हासिल है। इल्म ही की वजह से फ़रिश्तों को हज़रत आदम को सजदा करने का हुक्म दिया गया। ये बात आपको अच्छी तरह इल्म है, आपको जानते हैं कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो तमाम फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया जाए।
یعنی آپ کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا تھا. علم عطا کرنے کی وجہ سے انسان کا جو رتبہ ہے وہ فرشتوں سے بھی بڑھ کر ہو گیا ہے. اسی فرشتوں سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا تھا تمام فرشتوں کو کہ حضرت علیہ السلام کو سجدہ کیا جائے. اور جس نے سجدہ نہیں کیا آپ اس کو جانتے ہیں کہ وہ ابلیس کے نام سے ہے، جس کو سب شیطان کہتے ہیں، جس نے اللہ کا حکم نہیں مانا. اس سے واضح ہوا کہ علم انسان کے لیے عظمت کی بنیاد ہے. یعنی یہی ہمیں جو ہے علم جو ہے عظمت کی بنیاد پر لے کے جاتا ہے، ہمیں بڑائی بتا دیتا ہے، ہمیں آج عزت و وقار عطا فرماتا ہے صرف اور صرف علم کی بدولت ہی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں فرمایا، یعنی میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے علم میں اضافے کے لیے یہ دعا فرماتے تھے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اپنے لیے علم میں اضافے کی دعا فرماتے تھے. اس بات کی ہمیں جو ہے آپ سے تعلیم مل رہی ہے کہ ہم بھی اس علم میں اضافے کے لیے اس دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. رب زدنی علما، یعنی اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. یعنی اگر انسان ہے اشرف المخلوقات اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اور یہ بات آپ جانتے ہیں کہ علم ہی کی وجہ سے باقی مخلوقات پر انسان کو افضلیت حاصل ہے، یعنی فضیلت حاصل ہے، تو ہمیں اس دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے کہ میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما، جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے دعا میں اس کو فرمایا. نیکسٹ آپ کے پاس ٹاپک آتا ہے عہد رسالت میں اشاعت علم. عہد رسالت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی کے دوران میں آپ جو دور آپ کا رسالت چل رہا تھا اس میں علم کی اہمیت کیا ہے. علم کی اشاعت کے سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں کا اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ غزوہ بدر کے بعد جو قیدی کافر آزاد ہونے کے لیے فدیہ نہ دے سکے ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 10 مسلمان بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دیں تو انہیں آزاد کر دیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو بھی علم حاصل کرنے کی تاکید فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طلب علم ہر مسلمان پر فرض ہے، خواہ وہ مرد ہو یا عورت. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ علم و حکمت مومن کی متاع گمشدہ ہے، گم گشتہ ہے، جہاں سے میسر ہو حاصل کرنے کی کوشش کرے کیونکہ وہی اس کا سب سے زیادہ حقدار ہے. اب آتی علم کی اشاعت. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب علم کی اشاعت ہو رہی تھی، علم کی تبلیغ ہو رہی تھی، علم کے بارے میں بتایا جا رہا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں کا اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کی جو کوششیں تھیں اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ غزوہ بدر کے بعد، یعنی غزوہ بدر کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جو غزوہ بدر میں کامیابی سے ہمکنار کیا اور کفار مکہ کو شکست دی. جب شکست دیتی تھی تو اس دوران میں کچھ قیدی مسلمانوں کے ہاتھ آئے تھے، وہ مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ میں آیا تھا جسے اللہ تعالیٰ نے جو حلال طیب قرار دے دیا تھا. اور جو قیدی ہاتھ میں آئے تھے ان قیدیوں کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فدیہ دیا تھا. یعنی یہ جو ان کے لیے رکھا گیا تھا، جو قیدی آزاد ہونا چاہتے ہیں تو وہ فدیہ دے دیں اور جو فدیہ دے کر آزاد ہو جائیں. لیکن اگر جو فدیہ نہ دے سکیں ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 10 مسلمان بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دے. دیکھیں کتنی اچھی بات، کتنی اچھی ان کے لیے یہ بات رکھی گئی ہے کہ وہ جب مسلمان بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھائیں گے تو ان کے اندر بھی علم کی جو ہے افادیت آ جائے گی، وہ خود بھی علم سیکھیں گے اور ہو سکتا ہے کہ ان کا دل و دماغ جو ہے وہ علم حاصل کرنے سے، سکھانے سے چینج ہو جائے، تبدیل ہو جائے، تو انہیں آزاد کر دیا جائے گا. یعنی جب وہ مسلمان بچوں کو علم پڑھنا لکھنا سکھائیں گے تو انہیں آزاد کر دیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے میں جو ہے، یعنی جب اس زمانے میں جو ہے خواتین جو ہے باہر نہیں نکلا کرتی تھی، آپ نے پھر بھی ان کے لیے تاکید فرمائی کہ وہ علم حاصل کریں. یعنی آپ نے ان کے لیے علم حاصل کرنے کی تاکید فرمائی. اس زمانے میں جو کہا جاتا تھا کہ زیادہ تر سے وہ صرف لڑکوں پر توجہ دی جاتی تھی کہ آپ وہ علم حاصل کریں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف خواتین کو جو ہے ہنر مقام عطا فرمایا، اچھو عزت مرتبہ عطا فرمایا، وراثت میں آپ نے ان کو حصہ دار بنایا، اور ساتھ ساتھ آپ نے علم میں بھی ان کو خواتین کو حصہ دار بنایا کہ ان کو علم حاصل کرواؤ. یعنی آپ نے کہا خواہ مرد ہو یا خواہ عورت، علم حاصل کرنے کی آپ نے تاکید فرمائی. آپ صاحب نے فرمایا طلب علم ہر مسلمان پر فرض ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت. یعنی سب پر، لڑکا ہو یا لڑکی، مرد ہو یا عورت، سب کو علم حاصل کرنا فرض قرار دے دیا ہے. اسی طرح آپ صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ علم و حکمت مومن کی متاع گمگشتہ ہے، جہاں سے میسر ہو حاصل کرنے کی کوشش کرے کیونکہ وہی اس کا سب سے زیادہ حقدار ہے. یعنی مومن جو ہے سب سے زیادہ اسی بات کا حقدار ہے کہ وہ علم و حکمت کے موتی حاصل کرے اور اپنی زندگی جو ہے ان سے اپنے آپ کو منور کرے، اپنی زندگی کو بہتر کرے، روشن کرے، اور اس کو
جو ہے اپنی زندگی کو ایسے سنوارے جیسے کہ ایک گھر کو سنوارا جاتا ہے، اپنے اخلاق کو بہتر کرے، ایمان کو بہتر کرے، اسی سے ہمارا جو دین و دنیا جو ہے بہتر ہو سکتی ہے، کیونکہ جب ہمیں معلوم ہوگا تو ہم کچھ کریں گے، جب ہمیں معلوم ہی نہیں ہے تو ہم کسی بارے میں کوئی حکمت عملی اختیار نہیں کر سکتے۔ پہلا آپ کا پوائنٹ یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔